السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مریم نواز صاحبہ نے ٹک ٹاکر بنا کے رکھ دیا اس قوم کے محافظین کو۔ اس قوم کے محافظین جو کہ قوانین پر عمل درآمد کروانے والے تھے، وہ اب خود عمل درآمد کرنے کے بجائے قوانین توڑنے پہ زیادہ فوکس کر رہے ہیں۔ تو مریم نواز صاحبہ دیکھنے کو ملی پولیس کانسٹیبل کے ڈریس میں، اور ان کی طرف سے جاری ہونے والی ویڈیوز کا نتیجہ اب اس صورت میں کچھ نکل رہا ہے۔ جیسے کہ یہاں مناظر آپ کے سامنے ہیں، ایک خاتون ہیں اور ان کے ساتھ ایک مرد، انہی کے شاید انسٹرکٹر وغیرہ یا کوئی اور مرد موجود ہیں۔ اب پولیس کے ڈریس میں ٹک ٹاک ویڈیوز ریکارڈ کرنا، انہیں سوشل میڈیا پہ ڈالنا صرف اور صرف مقبولیت کے لیے، اور وہ بھی کسی خاتون کا، کس قدر ایک بیرا روی کا شکار ہونے والے معاشرے کی دلیل ہے، جن کا کام اس وردی کی بے قدری کرنے والوں کو کیفر کردار تک پہنچانا تھا، قوانین پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کو کیفر کردار تک پہنچانا تھا، وہ آج خود اسی کام میں ملوث ہیں جو کہ عوام کی تنقید کا شکار بن رہا ہے۔ آج کی اس ویڈیو کے حوالے سے ضرور آرا دیجیے گا، پولیس کا وہ مقام مرتبہ رہا نہیں ہے جو ہونا چاہیے تھا، اور اس کے پیچھے مختلف قسم کی وجوہات ہیں اور زیادہ تر غیر قانونیت پر ہی مبنی ہیں۔ آج کی ویڈیو ضرور شیئر کیجیے، سبسکرائب بھی کر لیں اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیں۔